अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबी निशान बल्ले से क्यों महरूम हुई, इसकी क्या वजूहात हैं। तफसीली फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दिया है। 38 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी फ़ैसला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने तहरीर किया है, जिसमें रीज़निंग दी गई है, वजूहात बताई गई हैं कि क्या वजूहात हैं जिसके सबब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये फ़ैसला दिया। इस फ़ैसले की डिटेल्स में जाने से पहले आपको ज़रा थोड़ा सा इस पे भी बात कर लेते हैं कि ये वो फ़ैसला है जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ, काफ़ी तनकीद हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर, और ये कहा गया कि इस फ़ैसले की वजह से एक पॉलिटिकल पार्टी को उसके इंतखाबी निशान बल्ले से महरूम किया गया है। लेकिन कुछ रीज़निंग भी सुप्रीम कोर्ट ने दी हैं, वो रीज़निंग आपसे शेयर करते हैं और इससे अंदाज़ा होगा आपको कि किस तरह तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन सिरे से करवाया ही नहीं था और उसमें क्या क्या होता रहा। ये सारी डिटेल आपसे शेयर करते हैं। तो 38 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फ़ैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा है कि ये बात नाकाबिले तरदीद है कि तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं हुए, ना मेंबरान को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई, ना ही मेंबरान को वोट डालने का हक दिया गया। अगर कोई बिला मुकाबला उम्मीदवार आ जाए तो इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि उसे मुंतखब होने की ज़रूरत नहीं है। बैरिस्टर गौहर के हवाले से फैसले में कहा गया कि बैरिस्टर गौहर चेयरमैन पीटीआई के उम्मीदवार कैसे नामजद हुए, इस बारे में रिकॉर्ड के ऊपर कुछ नहीं है। यानी अगर इमरान खान ने इनको नॉमिनेट किया है तो रिकॉर्ड में हमें कोई चीज़ नहीं बताई गई। ना ही जब एक रिट पिटीशन, इसके अलावा जब भाई इमरान खान ने फाइल की उसमें उन्होंने कहा कि वो चेयरमैन पीटीआई है। और फिर फैसले में कहा गया कि कोर्ट को बताया गया कि पीटीआई 8.5 लाख पीटीआई के मेंबरान हैं, जबकि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करवा कर पीटीआई के अपने 8.5 लाख मेंबरान को हक राय दही से महरूम किया गया। आइन के आर्टिकल 17 की ज़ेली शिक 2 सियासी जमातें बनाने का हक देती है। सियासी जमातों के मेंबरान को इंट्रा पार्टी इलेक्शन में शमूलियत का हक ना मिलना उनकी बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है, जिसके सबब आर्टिकल 17 की ज़ेली शिक 2 और बेनज़ीर भुट्टो केस में तयशुदा जो असूल हैं वो बेमायनी और गैर मौसर हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन बार बार पीटीआई को इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने की दरखास्तें करता रहा, हिदायत देता रहा, लेकिन उन्हें नज़रअंदाज किया गया। हाई कोर्ट्स में मुकदमाबाजी का सबब इलेक्शन कमीशन को पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जायज़ा लेने से रोका जाता रहा। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक कभी लाहौर हाई कोर्ट और कभी पेशावर हाई कोर्ट से रिजू करती रही, लेकिन जब अदालत ने खुद साख्ता चेयरमैन पीटीआई यानी बैरिस्टर गौहर से पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि वो अपनी मर्जी की खरीदारी नहीं करते रहे, ताहम हक़ाइक़ इससे बरअक्स है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन की बदनीयती साबित नहीं होती। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट जो है 2017 उसको पार्लियामेंट ने जमहूरी अंदाज में मंजूर किया। एक पीटीआई सेनेटर ने जब ये इलेक्शन एक्ट 2017 मंजूर हो रहा था, ये तजवीज़ दी कि सियासी जमातों में इंट्रा पार्टी इलेक्शन 5 साल के बजाय 3 साल में होने चाहिए, ताहम इस तजवीज़ को मुस्तरद किया गया। फैसले में बेनज़ीर भुट्टो केस का हवाला देते हुए कहा गया है कि कवामी नुमाइंदगी एक्ट 1976 की जो ज़ेली शिक 21 है उसको चैलेंज किया गया था, जो ज़ियाउल हक ने मुतारिफ करवाई थी। बेनज़ीर भुट्टो केस और पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शंस केस के हक़ाइक़ बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। इलेक्शन एक्ट से सियासी जमातें मजबूत हुई, पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराने के सबब इंतखाबी निशान से महरूम हुई, जिसकी जिम्मेदारी पीटीआई चलाने वालों पर है जो अपनी सियासी जमात में जमहूरियत नहीं चाहते। फैसले में मजीद कहा गया है कि मामूली खिलाफ वर्जी का किसी सियासी जमात को उसके इंतखाबी निशान से महरूम नहीं किया जा सकता, ताहम इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना करवाने की जिद के सबब पीटीआई इंतखाबी निशान से महरूम हुई। अगर पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते तो इलेक्शन एक्ट के तहत इंतखाबी निशान समेत तमाम फ़वाइद मिलते। सुप्रीम कोर्ट ने अपने तफसीली फैसले में मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में अपने ही मेंबरान को लाइल्म रखा और उसके बाद कानून के मुताबिक पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं दिया जा सकता। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मुतअद्दिद शोकाज नोटिस जारी किए। शोकाज नोटिस के बावजूद पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाए और इलेक्शन एक्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन सियासी जमातों से इंतखाबी निशान वापस ले सकता है। 10 जनवरी 2024 का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला जो है कलअदम करार दिया जाता है। ये बात नाकाबिले फ़हम है कि पेशावर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार को इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होने का कहा। 20 दिन बाद पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि इलेक्शन कमीशन इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक कुछ नहीं कर सकता। पेशावर हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को भी नज़रअंदाज किया और पेशावर हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के हतमी फैसले का इंतजार भी न किया। लाहौर हाई कोर्ट में यह मामला लार्जर बेंच के सामने ज़ेरे समाअत था। इस तफसीली फैसले में फिर ये कहा गया
کہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے محض سرٹیفکیٹ کا معاملہ نہیں تھا بلکہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشنز کا معاملہ تھا۔ اگر انٹرا پارٹی الیکشنز ہوئے ہی نہیں تو سرٹیفکیٹ کے معاملے کو کیسے برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن کا ایسے حالات میں مکمل اختیار ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کا الیکشن کمیشن کے اختیارات میں دخل اندازی اختیارات سے تجاوز ہے۔ اور پھر اس کے بعد فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کیسے الیکشن کمیشن کے 22 دسمبر کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن جیت کر آنے والوں کو یہ اختیار ملتا ہے کہ وہ پارٹی کے امور چلائیں۔ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے پر انتخابی نشان نہ دیں۔ جب الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے 1 سال کا وقت دیا، اس وقت تحریک انصاف حکومت میں تھی، اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے، اس وقت ان کی خیبر پختونخوا اور پنجاب میں صوبائی حکومتیں تھیں۔ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات کے انعقاد میں قانونی تقاضے کو نظر انداز کیا۔ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے نے الیکشن کمیشن کو صرف سرٹیفکیٹ کے اجراء تک محدود رکھا تھا۔ ہائی کورٹ نے الیکشن ایکٹ کے سیکشن 209 کے ذیلی شق 1 کو نظر انداز کیا۔ الیکشن ایکٹ کے مطابق انٹرا پارٹی کے بعد ہی سرٹیفکیٹ کا معاملہ آتا ہے۔ پھر دنیا کے مختلف مثالیں دی گئی ہیں، جیسے برطانیہ میں انٹرا پارٹی الیکشن سے متعلق کوئی مخصوص قانون موجود نہیں، تاہم اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ سیاسی جماعتیں وہاں پارٹی الیکشنز نہیں کرواتی۔ 2022 میں بورس جانسن وزارت عظمیٰ سے دستبردار ہوئے لیکن اپنا جانشین مقرر نہیں کیا۔ الزبتھ ٹرس نے رشی سوناک کو شکست دے کر وزیر اعظم منتخب ہوئیں۔ پھر اسی طرح سپریم کورٹ نے اپنے اس فیصلے میں امریکی سپریم کورٹ کے متعدد فیصلوں میں انٹرا پارٹی انتخابات کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا، یہ کہا گیا۔ پھر سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا کہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن سے متعلق لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا۔ تحریک انصاف کی درخواست پر ہی لاہور ہائی کورٹ کا 5 رکنی بینچ نے تشکیل دیا۔ سپریم کورٹ کو یہ عیاں ہوا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ابھی تک یہ معاملہ زیر التوا ہے۔ بیرسٹر گور کے حوالے سے سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ بیرسٹر گور نے خود کو چیئرمین پی ٹی آئی نامزد کیا، لیکن ان کی نامزدگی کا اصل طریقہ کار واضح نہیں کیا۔ کوئی بھی فریق ایک کیس 2 مختلف عدالتوں میں نہیں لے کے جا سکتا۔ ضابطۂ دیوانی کا سیکشن 10(1) کے مطابق 2 مختلف عدالتوں میں لے جانے کی ممانعت ہے۔ اگر ایک کیس ایک عدالت میں ہو تو دوسری عدالت اس کیس پر کارروائی نہیں کر سکتی۔ اگر ایک فریق کو ایک ہی معاملہ 2 مختلف ہائی کورٹس میں لے کر جائے تو یہ قانون کی حکمرانی اور جوڈیشل پروسیس کو نیچا دکھانے کے مترادف ہے۔ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بلا مقابلہ آئے تو وہ منتخب تصور ہوتا ہے۔ انٹرا پارٹی انتخابات نہ ہونے کی صورت میں پی ٹی آئی کے اہم عہدوں پر برجمان افراد پر سوالات اٹھتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں مزید کہا ہے لیکن اگر ہر کوئی بلا مقابلہ منتخب اور انتخابات کا کوئی ثبوت بھی نہ ہو تو یہ ایک الگ معاملہ ہے۔ عمر ایوب خود کو بغیر دستاویزی ثبوت پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل جیسے اہم عہدیدار کہتے ہیں۔ گول علی خان اپنے آپ کو پی ٹی آئی کا چیئرمین کہتے ہیں جبکہ ان کے پاس کوئی ٹھوس دستاویزی شواہد نہیں ہیں۔ گول علی خان نے خود کو عمران خان نیازی کی جگہ پی ٹی آئی کا چیئرمین ظاہر کیا۔ سپریم کورٹ صلاح الدین ترمیزی کیس میں یہ اصول طے کر چکی ہے کہ جب کیس ایک ہائی کورٹ میں ہو تو دوسرا ہائی کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی۔ عدالتی فیصلے میں آئین کے آرٹیکل 17 اور جمہوریت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ جمہوریت اس مقدمے کی بنیاد ہے۔ جمہوریت کی بنیاد کے سبب ہی پاکستان وجود میں آیا۔ ہر آئینی دستاویز سے جمہوری سوچ کو برتری ملتی ہے۔ قرارداد مقاصد ہر آئین کے دیباچے کا حصہ ہوتی ہے۔ آئین پاکستان 12 اپریل 1973 کو بنا جو 14 اگست 1973 کو لاگو ہوا۔ آئین کے دیباچے میں لکھا ہوا کہ ریاستی امور اس کے منتخب نمائندے ہی چلائیں گے۔ آئین کے اس دیباچے کو اہمیت حاصل ہے۔ انٹرا پارٹی انتخابات کے بغیر کسی سیاسی جماعت کا کوئی وجود ہی ممکن نہیں ہے۔ انٹرا پارٹی انتخابات کے بغیر جماعت کا اپنے ممبران سے تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ ہم اس کیس میں صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے یا نہیں، ہم اس کی گہرائی میں نہیں جا رہے۔ انٹرا پارٹی انتخابات کیسے ہوئے؟ تحریک انصاف کے ساتھ طویل وابستگی رکھنے والے جو 14 ممبران ہیں انہوں نے تحریک انصاف کے موقف کو رد کر کے ثابت کیا کہ وہ اب بھی تحریک انصاف میں پیش ہوئے۔ ممبرشپ یا پارٹی رکن نہ ہونے کا الزام ثابت کرنے کی ذمہ داری اس پر ہے جو اس کی نفی کر رہا ہے۔ الیکشن کمیشن میں یہ ثابت کرنا چاہیے تھا کہ یہ 14 شکایت کنندگان ہیں، وہ پارٹی ممبر نہیں۔ الیکشن کمیشن میں یہ بھی ثابت نہیں کیا جا سکا کہ یہ 14 لوگ تحریک انصاف چھوڑ کر کسی اور جماعت میں گئے یا انہیں پارٹی سے نکال دیا گیا۔ اگر کسی رکن کو سیاسی جماعت سے نکالا یا معطل کیا جاتا ہے تو اس میں الیکشن ایکٹ کا سیکشن 205 کو مد نظر رکھنا لازم ہے، اور الیکشن ایکٹ کا سیکشن 205 کہتا ہے کہ کسی ممبر کو نکالنے یا معطل کرنے سے پہلے پارٹی آئین میں طے کردہ طریقہ کار کو مد نظر رکھا جائے۔ سیکشن 205 کے ذیلی شق 2 کے مطابق کسی ممبر کو سیاسی جماعت سے نکالنے سے قبل شوکار نوٹس جاری کر کے اسے دفاع میں معقول
وقت فراہم کیا جائے۔ اس کیس میں تحریک انصاف ریکارڈ سے ثابت کرنے میں ناکام رہی کہ 14 ممبران کو پارٹی سے نکالا گیا۔ اکبر اس بابر کے بانی رکن ثابت کرنے کے لیے کئی دستاویزات پیش کیے کہ اکبر اس بابر کے بانی رکن ہونے کے حق میں ایک عدالتی فیصلہ بھی پیش کیا گیا۔ تحریک انصاف کی ویب سائٹ پر بھی انٹرا پارٹی الیکشن سے متعلق کوئی تفصیل فراہم نہیں کی گئی کہ یہ وینیو کہاں پہ تھا، انٹرا پارٹی الیکشن کہاں پہ ہوا۔ سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہی نہیں ہے، اور اگر انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا تو پھر اس کے بعد اس کو بھلے کا نشان سمیت تمام بینیفٹس جو لاء میں موجود ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس فیصلے پہ کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو اس کے انتخابی نشان سے محروم کیا گیا۔ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ جب ثاقب نثار جسٹس آف پاکستان تھے تو انہوں نے سینٹ الیکشن میں ایک فیصلہ دیا جس سے نون لیگ کے سینیٹرز اپنے انتخابی نشان سے محروم ہو گئے، آزاد ہو گئے۔ اس فیصلے کے اوپر بھی جوڈیشری میں کافی تنقید ہوتی رہی۔ تو لیٹس سی، دیکھیں ہسٹری اس فیصلے کو کیسے لکھتی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے میں آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔